أيا مركز النور فيك الإقاء وفيك المحبات فيك النقاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. سورة حجرات کا درس چل رہا ہے. یہ آیت نمبر 14 میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے اس آیت کا, یہ گنوار لوگ یعنی دیہاتوں کے رہنے والے آپ سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے. آپ فرما دیجئے کہ تم ایمان تو نہیں لائے, لیکن یوں کہو کہ ہم مخالفت چھوڑ کر مطیع اور فرما بردار ہو گئے اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا, اور اگر تم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا مان لو تو اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال میں سے ذرا بھی کمی نہیں کرے گا, بے شک اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے. یہ آیت کا ترجمہ ہے. سورہ حجرات میں شروع میں کیا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے مناسب آداب اور اخلاق بیان کیے گئے تھے کہ آپ کے سامنے جب حاضری ہو تو کیسے بولیں گے, کیسے پیش آئیں گے, یہ سب باتیں تھیں. اس کے بعد چند آیتوں کے اندر مسلمانوں کے باہمی ربط اور معاشرے کے احکام بیان کیے گئے کہ ایک دوسرے کے ساتھ کیسے بیٹھنا ہے. اب ایک واقعہ پیش آیا تھا, اس کے ماتحت اللہ رب العزت نے آیت کریمہ نازل فرمائی. اس آیت کے اندر ایمان اور اسلام, آیت میں یہ بتایا جائے گا کہ ایمان اور اسلام الگ الگ ہے یا ایک ہی ہے. پہلی بات تو کیا ہے کہ ہم واقعہ کے کیا پیش آیا تھا جس کی وجہ سے آیت نازل ہوئی, اس کا شان نزول کیا ہے وہ سن لیتے ہیں. واقعہ یہ پیش آیا تھا, امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے کہ قبیلے بنو اسد کے چند لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, اور وہ وقت تھا شدید قحط سالی کا, قحط سالی چل رہی ہے. اب یہ جو آنے والے تھے وہ دل سے مسلمان نہیں تھے, مومن نہیں تھے, کیونکہ مالی پریشانی میں مبتلا تھے. اپنی ضرورتیں پوری ہو جائے اس وجہ سے ظاہر میں اپنے آپ کو مسلمان بتا کر, مومن بتا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور سامنے چل کر کہا کہ ہم مومن ہیں, ہم مومن ہیں. ابھی اصل میں تو مومن نہیں تھے. جب مومن نہیں تھے تو ایمان کے کیا احکام ہیں, اس کے کیا آداب ہیں, کچھ بھی ان کو پتا نہیں ہے. ان کے رہن سہن سے ہی اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ حقیقت میں مومن نہیں ہے. انہوں نے کیا کیا, مدینے میں آ کر, چونکہ دیہات سے آئے تھے اور پہلے زمانے میں دیہاتوں میں تعلیم کم ہوتی تھی, اس لیے وہ تہذیب اور تمدن جو شہروں میں ہوتا ہے وہ دیہاتوں میں نہیں ہوتا ہے. ابھی آئے, اصل میں مومن نہیں کر دیا کہ راستوں میں پیشاب پاخانہ سب چالو کر دیا, ہر طرف گندگی پھیلا دی انہوں نے. بازاروں میں گھومے تو چیزوں کے بھاؤ بڑھا دیے انہوں نے, یہ دوسری غلطی. تیسرا, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دینا چاہا ہے کہ خالی خالی اپنے آپ کو مومن کہا, حالانکہ وہ مومن نہیں تھے. اور چوتھی بات, کہ چلو مومن نہیں تھے, اگر وہ مومن ہوتے بھی تو بھی حضور کے سامنے اپنا مومن ہونا بتا کر احسان جتانا یہ حضور کے شان کے اندر گستاخی ہے. بھائی ہم مومن ہوں گے اس کا فائدہ ہم کو ہوگا, یہ خود ہم نے اپنے لیے اچھا کام کیا, حضور پر تو ہم نے کوئی احسان نہیں کیا صلی اللہ علیہ وسلم. احسان جتا رہے تھے, حضور کو دھوکہ دینا چاہتے تھے. اللہ رب العزت نے یہ اصل کہنا ہی چاہتے تھے
کہ دیکھو یہ جو دوسرے مکہ والے ہیں وہ سب جو مسلمان ہیں وہ تو ایک مدت تک آپ سے لڑتے رہے, آپ سے مقابلہ کیا, انہوں نے آپ لوگوں کو بہت تکلیفیں پہنچائی, اور ہم تو ایسے ہیں کہ ہم نے کبھی آپ کے سامنے تلواریں نہیں اٹھائی, ہم نے کبھی آپ کو تکلیف نہیں دی, تو ہم ایسے مومن ہیں کہ ہم سے آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی, تو ہماری قدر اور ویلیو زیادہ ہونا چاہیے, ایسا بھی ان کا کہنا تھا, ہمارا مرتبہ دوسروں کے مقابلے میں زیادہ ہونا چاہیے, اپنا ویلیو خود چاہتے تھے. اللہ رب العزت نے اس کی حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کھول دی. دیکھو ایک بات, ایک مسئلہ ہمارا یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم غیب کی باتیں نہیں جانتے تھے. اگر حضور کو پہلے سے ہی پتا ہوتا تو حضور فوراً جواب دے دیتے کہ آپ مجھے دھوکہ دینے کے لیے آئے. یہاں تو اللہ رب العزت بتا رہے جبرائیل کے واسطے سے. خیر اللہ رب العزت نے کیا فرمایا کہ دیہات کے جو لوگ آئے ہوں اور آ کر کہتے ہیں کہ ہم مومن ہو گئے, آپ کہہ دو کہ تم مومن نہیں ہو صرف مسلمان ہوئے, ایسا کہو کہ تم مومن نہیں ہو خالی مسلمان ہوئے. اب سوال یہ ہے کہ کیا مسلمان ہونا الگ ہے اور مومن ہونا الگ الگ چیز ہے؟ تو ایمان کا ڈکشنری کے اعتبار سے کیا معنی ہے وہ سمجھنا پڑے گا, اسلام کا ڈکشنری کے اعتبار سے کیا معنی ہے وہ سمجھنا پڑے گا. ایک تو لغت یعنی ڈکشنری کے اعتبار سے معنی ہوتا ہے, ڈکشنری کے اعتبار سے اسلام کس کو کہتے ہیں, ظاہر میں کسی کی فرما برداری کرنا ظاہر. اب کوئی غیر بھی آ کر نماز پڑھ لیتا ہے تو دیکھنے والا یہی سمجھے گا کہ مسلمان, اور ہمارے یہاں کتنے مانگنے والے آتے ہیں رتا رتا یا کلمہ پڑھتے ہیں ٹھیک سے پڑھ بھی نہیں پاتے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایسا کر کے بھی مانگ کے چلے جاتے ہیں, ہم ان کو مسلمان سمجھتے, لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے. خیر لغت اور ڈکشنری کے اعتبار سے اسلام کا معنی ہے ظاہر میں شریعت کے احکام کو پورا کرنا, اور ایمان کہتے ہیں دل سے اسلام کو ماننا, دل سے اندر, اور یہ دونوں چیزیں لازم اور ملزوم یعنی ضروری ہے. کوئی آدمی صرف اور صرف ظاہر میں نمازیں پڑھے روزے رکھے حج کرے لیکن اندر سے مسلمان نہ ہو, ایک اللہ کو نہ مانتا ہو, رسول کی رسالت کو نہ مانتا ہو, شریعت کے احکام کو نہ مانتا ہو دل سے, وہ مومن نہیں ہے, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اور صرف آپ دل سے ایمان لے آئے لیکن اعمال آپ کافروں والے کرتے ہیں مشرکوں والے کرتے ہیں, تو دنیا میں آپ کے ظاہر کو سامنے رکھ کر فتویٰ دیا جائے گا. ایک آدمی کہے کہ میں مومن ہوں دل سے لیکن پھر پیشانی پر ٹیکا لگاتا ہے, اب آپ فتویٰ پوچھنے جائیں گے تو بھائی دل کی کیفیت تو اللہ کے علاوہ کوئی جانتا نہیں, ظاہر پر فیصلہ کیا جائے گا کہ یہ آدمی کافر ہے, سمجھا جائے گا. یہاں یہ جو لوگ آئے ہیں وہ ظاہر میں اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم کہو مومن نہیں ہو تم, ولیکن قولوا اسلمنا, یہ کہہ سکتے ہو کہ ہم مسلمان یعنی فرما بردار ہو گئے. آگے اور وضاحت فرما دی, ولما یدخل الایمان فی قلوبکم, تمہارے دلوں میں تو ایمان نہیں ہے, تم تو خالی زبانی خرچہ کر رہے ہیں. لطف اعتبار سے اسلام شریعت, اسلام کس کو کہتے اور ایمان کس کو کہتے, شریعت شریعت کی اصطلاح میں کس کو کہتے وہ دیکھیں. ایمان شریعت کی اصطلاح میں تصدیق قلبی کا نام ہے, یعنی اپنے دل سے اللہ کی توحید اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو سچا ماننا دل سے, یہ شریعت کی نظر میں ایمان ہوا, اور یہی چاہیے دل سے بھی ہونا چاہیے. اسلام کس کو کہتے, اسلام نام ہے ظاہری اعمال میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے, ظاہر عمل یہ اسلام ہے, ظاہر میں جو دکھتا ہے وہ اسلام ہے, اور دل کے اندر اگر سچے معنی میں ہے تو وہ ایمان ہے. اب اسلام اور ایمان کی ابتدا اور انتہا کے اعتبار سے لگتا ایسا ہے کہ دونوں الگ الگ ہیں, لیکن دونوں ایک ہی ہے دیکھنے جائے. ایمان کی شروعات دل سے ہوتی ہے, اس کا اثر ظاہر پر ہوتا ہے. دل میں ایمان ہے تو آدمی شریعت والے احکام پر چلے گا, نمازیں بھی پڑھے گا, حج بھی کرے گا, روزے, دل میں ہے تو, اور یہ ہونا بھی چاہیے, اگر صرف دل میں ہے تو اس کا اثر ظاہر کو ہونا چاہیے, تو آپ کہے جائیں گے آپ مومن, اور ظاہری جو عمل ہے اس کا اثر دل پہ ہونا چاہیے کہ دل سے بھی اس کو سچا سمجھے. ویسے بہت سارے غیر مسلم بھائی ہوتے ہیں رمضان میں روزے رکھتے ہیں, ظاہری عمل ہمارے ساتھ کرتے ہیں, کبھی کوئی نماز بھی پڑھ لیتا ہے, لیکن وہ مومن نہیں کہے جائیں. تو ایک بات ہے کہ شریعت کی اصطلاح میں دونوں ایک ہی ہیں,
لیکن ہم کوئی بھی پوچھے یا ہم کو سمجھنا ہو تو کیا کہیں گے؟ کہ بھائی ایمان دل سے اللہ اور اس کے رسول کی بات کو ماننا، اللہ ایک ایسا ماننا، رسول اللہ کے سچے رسول ایسا ماننا، دل سے یہ ایمان ہے، اور ظاہر میں ان کے احکام پر چلنا، یہ اسلام. خیر، اب یہ جو لوگ آئے تھے وہ حقیقت میں مومن نہیں تھے. اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا کہ آپ ان سے کہو کہ آپ میرے سامنے آ کر جھوٹ مت بولو، اور اپنے ایمان لانے کا اور اسلام لانے کا مجھ پر احسان مت جتاؤ، اللہ کا احسان مانو کہ اس نے اتنی بھی تم کو توفیق دی. یمنون علیکم اسلام قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ھدیتم للایمان، اللہ کا احسان ہے کہ اس نے تم کو توفیق دی. باقی آدمی کا کیا کمال ہے اس کے اندر. خیر، ایک اور بات کہ قرآن اسلام کس کو کہتا ہے اور ایمان کس کو کہتا ہے؟ قرآن کے اعتبار سے قرآن میں تین طرح کی باتیں ہم کو ملے گی، قرآن اور حدیث. بعض جگہوں پر قرآن کریم نے اس طرح ایمان اور اسلام کو بیان کیا کہ ایسا لگتا ہے کہ دونوں ایک ہی ہیں، ایمان بھی ایک ہے اسلام بھی ایک. سورہ داریات کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا فَأَخْرَجْنَا مَنْ كَانَ فِيهَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ فَمَا وَجَدْنَا فِيهَا غَيْرَ بَيْتٍ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. عذاب کے فرشتے آئے تھے لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم پر عذاب لے کر. اب راستے میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بھی جانا تھا عذاب نازل کرنے سے پہلے، وہاں کیوں جانا تھا؟ حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کی خوشخبری دینے کے. وہاں سے خوشخبری دے کر آئے، پھر لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب نازل کیا. پھر عذاب کے بعد کیا حالت کہ اللہ تعالیٰ اس کو بیان فرماتے ہیں کہ پوری بستی میں سے جتنے مومن تھے ہم نے ان کو نکال لیا، اور باقی جتنے نافرمان تھے تمام پر اللہ کا عذاب نازل ہوا. ان کے لیے مومن کا لفظ استعمال فرمایا فما وجد، اور آگے فرمایا فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین. اگلی آیت میں مومن کا لفظ، یہاں مسلم کا لفظ. کہ جب ہمارے فرشتے وہاں گئے تو سوائے ایک گھرانے کے کوئی اور مسلمان تھا ہی نہیں وہاں، اور وہ گھرانہ کس کا؟ لوط علیہ الصلوۃ والسلام. حالانکہ ان کی بیوی تو مومن نہیں تھی، اسلام نہیں لائے تھے، لیکن آپ کے تو ماننے والے تھے. تو کہنے کا مطلب یہ کہ اگلی آیت میں مومنین کا لفظ ہے، بعد والی آیت میں مسلمین کا لفظ ہے. اس سے تو معلوم ہوتا ہے کہ ایمان اور اسلام دونوں ایک ہی. دوسری ایک جگہ قرآن کریم اس انداز سے بیان فرمائیں کہ وہاں معلوم ہوتا ہے کہ ایمان الگ ہے اسلام الگ ہے. جیسے کہ یہاں پر یہ جو دیہات آئے تھے ان سے لے کہا کہ تم مومن نہیں ہو خالی مسلمان، یہاں معلوم ہوتا ہے کہ ایمان الگ ہے اسلام الگ. اب حدیث کی طرف جاتے ہیں کہ وہاں کیا پتا چلتا ہے کہ ایمان اور اسلام ایک ہے کہ الگ الگ. حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کا تعلق کھلے اعمال سے، علانیہ جو دکھائی دیتے ان سے ہیں، اور ایمان کا تعلق دل سے. اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. ایمان دل کا، دل کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، اسلام ظاہری اعمال کے ساتھ تعلق رکھتا ہے. اور کبھی تو ایمان کو اسلام کا ایک حصہ قرار دیا، دونوں کو جوائنٹ بھی کر دیا گیا کبھی. ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا ایو الاسلام افضل، کون سا اسلام بہتر ہے، سب سے زیادہ افضل ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا الایمان باللہ، اللہ پر ایمان لانا. سوال ہوا اسلام کا، جواب میں لفظ آیا ایمان. اب یہاں معلوم ہوتا ہے کہ دونوں ایک ہی. تب پوری بحث کا نچوڑ کیا ہے؟ ہمارے علماء یہ کہتے ہیں کہ اصل میں دل سے تصدیق ہو یہ ایمان ہے، اور ظاہری اعضا سے شریعت کے احکام پورے ہو یہ اسلام. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ بھی یہی فرماتے ہیں کہ ایمان ہوا تصدیق والاسلام ہوا تسلیم. اس آیت کا خلاصہ یہ ہوا کہ یہ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوکہ دینے آئے تھے. اللہ تعالیٰ نے وہی کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دے دی کہ بنی عزت کے جو لوگ آپ کے پاس آئے ہیں وہ مومن نہیں ہیں، مسلمان. آگے اللہ تعالیٰ ان کو دعوت دیتے ہیں کہ اگر تم بھی اللہ کے احکام کو ماننے والے بن جاؤ اور اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، اللہ اور اس کے رسول کی کہی ہوئی باتوں پر چلنے والے بن جاؤ، تو اب تک جو گناہ ہوئے وہ تو اللہ معاف کر ہی دے گا، اور اب جو اچھے کام کرو گے اس کا بہترین بدلہ آخرت میں دے گا، دنیا میں بھی دے گا. ان اللہ غفور رحیم، اب تک جو ہو گئے اللہ اس کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے. اس میں ہمارے لیے سبق ہے کہ بھائی آدمی کے ساتھ نفس لگا ہے، شیطان لگا ہے، کبھی گناہ ہو جاتے ہیں، اور پھر شیطان گناہ کے بعد انسان کو مایوسی میں دھکیلنے کی کوشش کرتا ہے. آدمی چاہتا بھی ہے، بھائی ہر آدمی کے ساتھ ایک شیطان ہوتا ہے، ایک فرشتہ ہوتا ہے. فرشتہ اچھے خیالات ڈالتا ہے کہ تو یہ نیکی کر لے، یہ نیکی کر لے،
شیطان برے خیالات ڈالتا ہے کہ تو ایسا مت کر ایسا مت کر. کبھی انسان سوچتا ہے کہ تو اللہ کے سامنے توبہ کر لے, معافی طلب بھی ہو جائے, ذرا رو لے لے, اللہ کو منا لے, لیکن شیطان دل میں ڈالتا ہے اتنے سارے تو نے گناہ کیے, 100 چوہے کھا کر بلی حج کو چل, ایسا کہہ. ایسے وقت میں یہ آیت یاد رکھی, ان اللہ غفور رحیم, اللہ بڑا بخشنے والا ہے, بڑا رحم کرنے والا ہے, اس کا معاملہ ہمارے جیسا ہرگز نہیں ہے کہ ہم کئی سالوں پہلے ہم سے جو غلطی ہوئی تھی کئی سالوں کے بعد ہم تانا دیتے کہ تو وہی آدمی ہے نا, تو نے ایسا کیا تھا میرے ساتھ. اللہ کے دربار میں یہ بات نہیں, 90 سال کا بوڑھا بھی اگر اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے کبھی اللہ تانا نہیں دے گا. ان اللہ غفور رحیم, اللہ بڑا بخشنے والا ہے, بڑا رحم کرنے والا, تو کبھی اللہ کی رحمت سے اور مغفرت سے مایوس نہ. دوسری بات کہ جب ایمان لے آ رہا تو مکمل ایمان ہونا چاہیے, خالی زبان سے کہ میں مومن ہوں مومن ہوں, میرے دل میں بس میرا دل بہت صاف ہے, بھائی صاف ہے تیرے دل میں ایمان ہے, تو اس کا اثر ظاہر پر کہاں ہے؟ ظاہر پر اس کا اثر بھی ہونا بہت ضروری ہے, عبادات معاملات اخلاق معاشرت ہر ایک چیز میں مکمل ہونا ضروری ہے. اب حاجی اور قاضی صاحب ہے لیکن پھر بیوی بچوں کے حقوق ادا نہیں کرتے, رشتے داروں کے حقوق ادا نہیں کرتے, پڑوسیوں کے حقوق ادا نہیں کرتے, جن کی ذمہ داری ان کے سر پر ہے اس کو پورا نہیں کرتے, تو آپ کامل مومن نہیں کہے جا سکتے. ہمارا حال کیا ہے کہ خدا سے دیکھ کتنا ڈر رہا ہوں, خدا سے دیکھ کتنا ڈر رہا ہوں, تیجوری اور جیب دونوں بھر رہا ہوں, تیجوری اور جیب دونوں بھر رہا ہوں, پڑوسی بھوکا ہے آج دوسرا دن ہے اور میں تیسری بار حج اور عمرے کر رہا ہوں. یہ ہمارا گاٹ ہے. حقوق معاشرت بدنی عبادت تو بندہ اسی حد تک کر لیتا ہے, نماز روزے وغیرہ ہوتی ہے, لیکن یہ معاشرت معاملات یہ اصل ہے, اس کی بہت ضروری ہے اور ہم اس میں بہت پیچھے ہیں, ہمارا گراف ہمارا لیول بہت کم ہے, اس میں اس کی بھی فکر کرنی چاہیے, تب جا کے ہم کامل مومن کہے جائیں گے. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مومن کون ہے, اصل معنی میں اللہ بیان فرما رہے ہیں, انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا. مومنین سچے معنی میں وہ ہیں جو اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لائے, پھر شریعت کی کسی بات میں شک نہیں کیا, ایمان شریعت نے جو حکم دیا اس کے سامنے اپنا سر جھکا دیا. آج کل کے حالات میں آیت ہمارے لیے بہت قیمتی ہے, بہت بڑا سبق. کچھ انٹرنیٹ کے ذریعے ٹی وی چینلوں کے ذریعے ایسی غلط غلط باتیں ہمارے ذہنوں میں بار بار تھوکی جا رہی ہیں کہ آدمی تھوڑی مدت تک تو اس کے سامنے کمپلیٹ رہتا ہے, پھر اس کے دماغ میں بھی شکوں پر شبہات پیدا ہو جاتا ہے. طلاق کا مسئلہ لے لیجیے, اتنا زور شور سے اٹھایا جائے گا تو کبھی نہ کبھی تو آدمی کے دل میں خیال آئے گا کہ واقعتا طلاق کے ذریعے عورت پر ظلم کیا جا رہا ہے. لیکن طلاق کا فلسفہ کیا ہے, اس کا پس منظر کیا ہے, اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اور شریعت کیا چاہتی ہے وہ ہم نہیں جانتے. حلالے کی بات بہت اٹھاتے ہیں اس مسئلے کو, حلال کیا ہماری شریعت کہتے ہیں کہ آپ حلال کرو. جس آدمی یا جس عورت کے دل میں خیال ہے کہ میں صرف اس لیے دوسرا نکاح کر رہا ہوں, شوہر یہ مرد سوچ رہا ہے کہ تاکہ ایک رات کی لذت مجھے حاصل ہو جائے, تو ایسے حلال کرنے اور کروانے والوں پر اللہ اور اس کے رسول کی لعنت ہے. شریعت آپ کو حلالے کا نہیں کہتے, یہ تو ایک شکل شریعت نے پورا دروازہ بند نہیں کہ ایک شکل رکھے, شریعت نہیں کہتی کہ 3 طلاق ہو گئے اب عدت گزار کر کسی کو ڈھونڈ کر لاؤ, 24 گھنٹے کا اس کے ساتھ کانٹراکٹ کر لو, پھر اس کے ساتھ خالی خالی نکاح کر لو, شریعت نہیں کہتی. بلکہ اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے اس عورت کے لیے کہ دیکھ تو نے پوری زندگی اس شوہر کے پیچھے کھپا دی, تو نے اتنے احسانات کیے, اس کے بچوں کی تو نے پرورش کی, اس کے سب کام کاج تو نے سنبھالے, اس کے باوجود اس نے تیرا احسان نہیں مانا اور اس نے تجھے 3 طلاق دے دی, تو دوسرے مرد سے نکاح کر لے. کیا ہے دوسرے, پھر شریعت نہیں کہتی کہ وہاں سے طلاق لے کے پھر یہاں ہے, اتفاق سے وہ دوسرا شوہر مر گیا یا اس نے طلاق دے دی اور تیرا جی کرتا ہے کہ مجھے پہلے کے پاس جانا ہے تو پھر تیری مرضی, شریعت مجبور نہیں کرتی. اب اس کو اچھالا جاتا ہے بار بار, جھوٹ جب بار بار ٹکراتا ہے نا تو تھوڑا سا ضرور چھوڑتا ہے, ہمارے دلوں میں پھر شکو پر سدھار پیدا ہوتے ہیں کہ یار یہ کیا یار حلال دوسرے مرد کے پاس جا رہے ہیں, کسی بے شرمی کی بات, ایسی باتیں نہیں ہیں. اصل میں شریعت کی منشا کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے.
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مومنین وہ ہے جو ایمان لائے اللہ پر اس کے رسول پر، ثم لم یرتابوا، اور کبھی کسی شرعی حکم میں شک نہیں کیا ہے، جو بھی کہا گیا سمجھ میں آئے گئے نار. بہت سارے احکام ایسے ہیں جہاں ہماری عقلیں سوچنا بند کر دیتی ہیں، وہاں سے شریعت شروع ہوتی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار فرماتے ہیں کہ اگر عقل کا دارو، اگر شریعت کا دارو مدار عقل پر ہوتا تو موزوں پر جو مسا کرتے ہیں ٹھنڈی کے موسم میں، تو مسا نیچے کرنا چاہیے تھا پلووں پر، لیکن مسا اوپر کیا جاتا ہے. حالانکہ اوپر کا حصہ تو یوز ہوتا ہی نہیں، یوز ہوتا ہے نیچے کا حصہ. تو عقل تو یہ کہتی ہے کہ نیچے مسا ہونا چاہیے، لیکن شریعت کہتی ہے کہ نہیں اوپر مسا دو. یہاں سے سمجھ جانا چاہیے کہ شریعت میں عقل کا کوئی دخل نہیں. خیر، تم ملم یا تابو، پھر شریعت کے کسی حکم میں شک نہیں کر دیں. وجہ حدو بیان والی وان فسیم فی سبیل اللہ، اور موقع آنے پر اپنی جانوں اور اپنے مالوں کے ذریعے اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں. جان سے بھی جہاد ہوتا ہے، مال سے بھی جہاد ہوتا ہے. جب جان کی ضرورت پیش آتی ہے جان دیتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی دعا ہے، اللہم ارزقنی شہادت فی سبیل، کہ اللہ تیرے راستے میں شہادت نصیب فرما. تو ہمارا جذبہ یہ ہونا چاہیے کہ وقت آنے پر اگر جان دینی پڑے جان دے دیں، مال خرچ کرنا پڑے جتنی طاقت ہوگی جب تقاضا ہوگا ہم مال خرچ کریں گے. اولئک هم الصادقون، کہ یہ سچے مومن، یہ صحیح معنی میں مومن ہے. وہ نہیں کہ خالی فائدہ اٹھانے کے لیے اپنے آپ کو خالی خالی مسلمان ظاہر کرے تاکہ لوگ مسلمان سمجھ کر ہم کو صدقہ دے دے زکات دے تو ہماری پریشانی دور ہو جائے، جیسے قبیلہ بنو اسد کے لوگ آئے تھے، اس لیے وہ مومن نہیں ہے. قرآن کہتا ہے کہ یہ مومن ہے جو سچے معنی میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے. ایمان لائے یعنی ان کے احکام کو پورا کرے، خالی زبان سے بولنا مقصد نہیں ہے، ان کے احکام پر چلے، پھر شک نہ کرے، اور وقت آنے پر اپنی جانوں اور مالوں کے ذریعے اللہ کے راستے میں جہاد کرے، یہ سچے معنی میں مومن. اب ہم بھی اپنا جائزہ لیں، اللہ کے فضل و کرم سے پیدائشی ایمان تو ہم کو ملا ہے. کوشش یہ ہونی چاہیے کہ شریعت کا ہر حکم ہم پورا کرنے والے بنے، اور اس پر اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے. اللہ رب العزت ہر ایک کو کامل و مکمل ایمان کی دولت سے نواز دے. بھائی کوئی سوال کسی کو کرنا ہو تو کر سکتے، اگر جواب مستحضر ہوگا جہاں میں تو دے سکتا ہوں. اچھا، کسی بھی لائن کا کوئی سوال ہو، مسئلہ ہو، ابھی نہ ہو آئندہ یاد آئے تو اگلے جمعہ کے لیے دیکھ کر لاوے تو ابھی سہولت رہے گی. ٹھیک ہے، درود شریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اللهم صل على محمد النبی الامی وعلى آلہ وبارک وسلم تسلیما. لا اله الا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. يا احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، يا حنان يا منان، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، الى العالمين. تو نے اپنے کلام پاک میں کئی جگہوں پر فرمایا ہے ان الله غفور رحيم، کہ آپ کا رب، آپ کا پروردگار بڑا بخشنے والا ہے، بڑا گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، بڑا رحم کرنے والا ہے. الہ العالمین، ہمارا یقین ہے کہ آپ بڑے غفور الرحیم ہیں. یا مولا کریم، ہم زندگی بھر کے گناہوں سے توبہ کی اور مغفرت کی بھیک مانگتے ہیں. یا مولا کریم، ہمارے گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دیجیے. ہمارے والدین اور رشتہ داروں کے گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دیجیے. پوری امت مسلمہ کے گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دیجیے. جو اس فانی دنیا کو چھوڑ کر دارالبقا کی طرف رخصت ہو چکے ہیں، ان کی بال بال مغفرت فرمائی، کروٹ کروٹ ان کو چین و سکون نصیب فرمائی، ان کی قبروں کو طاحت نگاہ وسیع اور پوشانہ فرمائی. الہ العالمین، ہمیں بھی ایک دن آپ کے پاس آنا ہے، پوری زندگی کا کیا کرایا اس کا حساب اور کتاب دینا ہے. یا مولا کریم، اب تک کی زندگیاں تو ہم اپنے ہاتھوں سے گوا بیٹھے، بقیہ زندگیوں میں آپ کے اور آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر چل کر گزارنے کی توفیق عطا فرمائی، قدم قدم پر ہماری نصرت اور مدد فرمائی، ہمیں ہماری صحیح رہبری اور رہنمائی فرمائی. الہ العالمین، ایک سیکنڈ کے لیے بھی ہمارے نفس اور شیطان کے حوالے ہمیں نہ فرمائی. اللہ ربنا لا تکلنا الى انفسنا طرفة عين. الہ العالمین، ایک لمحے کے لیے بھی نفس اور شیطان کے حوالے نہ فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر اور بھلائیاں مانگی ہیں ہمیں بھی عطا فرمائی، اور آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جن برائیوں سے اور سرور و فتن سے پناہ چاہیے، ہماری اور پوری امت مسلمہ کی پوری پوری ان تمام چیزوں سے حفاظت فرمائی. ہمیں مانگتا نہیں آتا لیکن آپ دینا جانتے ہیں، ہم نے اپنی سمجھ کے مطابق مانگا ہے، آپ اپنی شان نشان عطا فرمائی. جزا اللہ عنا محمد بما هو اهله صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا مركز النور فيك الإقاء وفيك المحبة فيك النقاء.